मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, माँ बाप की औलाद के लिए अल्लाह ताला ने बहुत बड़े तोहफे दिए हैं। जो माँ बाप ये कुरान मजीद की सूरत पढ़ेगा, इनकी औलाद हमेशा के लिए हर मुसीबत, हर परेशानी और हर हादसे से हमेशा महफूज रहेगी। तुम्हारा दिल ज़रूर इंतज़ार करके थक रहा है ना, कि कब अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे नसीब में उनका कलम फेरेगा। वो कब तुम्हारे नसीब में तुम्हारी मांगी चीज को लिखेगा। तुम हर लम्हा इस ला हासिल को हासिल करने की कोशिश कर रहे हो। प्यारे अजीजों, अपनी टूटी हुई उम्मीद के लिए मौजों की तलाश में होना। आप जानते हो कि जब लगातार बार बार पानी की बूंद अगर एक जगह पर गिरती रहे तो पत्थर में भी सुराख हो जाता है। प्यारे अजीजों, वो रब जो रात के अंधेरे में एक पत्थर के नीचे चलती हुई एक छोटी सी चूंटी के बारे में भी बाखबर है। तो तुम्हें क्या लगता है कि जो तुम्हारा दिल किसी चीज की ख्वाहिश रखता है, क्या अल्लाह तबारक व तआला इससे नावाकिफ होगा? सुनो, तुम इस मुश्किल और फिक्र में डूबे दिल को समझा दो कि जिसके ना मिलने की तड़प ने तुम्हारी मुस्कुराहट छीन ली है। प्यारे अजीजों, इस दिल को ये आयत याद करवा दो। कसम है चाश्त के वक्त की, कसम है रात की, जब छा जाए ना तो तेरे रब ने तुझे छोड़ा और ना वो तुझसे बेजार हुआ, यकीनन तेरा अंजाम आगाज से बेहतर होगा। हर कोई अपने ख्वाबों की पूरा होने का इंतजार कर रहा है और किसी के वापस लौटने की उम्मीद रखता है। तो जान लो, जब वो तुम्हें किसी चीज से महरूम करके आजमाता है तो इसके बदले में दोगुनी रात भी नसीब करता है। अल्लाह जानता है कि तुम बहुत मायूस हो, पर याद रखना कि तुम्हारी मुसलसल से मांगी दुआ तुम्हारे नसीब का एक बहुत खूबसूरत बदलाव लेकर आती है। और तुम्हारे नसीब में मौजूद दुश्वार पहाड़ की तरह रुकावटें जमीन दोष हो जाती हैं। याद रखना, मुसलसल से मांगी दुआ तुम्हारे गुमान से बड़ा अजर रखती हैं कि जमीन बालों से कुछ मुमकिन नहीं, वो आसमान के इस पार फक्त एक कुन कह देने से हो जाता है। असल में हम इंसान नामहदूद की बशारत और बसीरत रखते हैं और इस अजीम व शान रब की मसलियतों नहीं जान पाते और गम से नडाल हो जाते हैं। तुम याद रखना, इसका वादा है कि वो किसी पर इसकी बर्दाश्त से ज्यादा बोझ नहीं डालता। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, रो नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं सुन भी रहा हूँ और देख भी रहा हूँ। अल्लाह ताला तुम्हारी बर्दाश्त की ताकत को नहीं आजमाता, वो तुम्हारे सिर्फ ईमान का इम्तिहान लेता है। और याद रखो, जब तुम सब्र और यकीन और तवक्कुल रखते हो तो वो तुम्हें पुश्ती के अंधेरों से निकालकर बुलंदियों की रोशनी तक पहुंचा देता है और तुम्हें हरगिज भटकने नहीं देगा। याद रखना, उम्मीद की डोर अगर टूट रही हो तो बार बार गिरह लगा लिया करो। चाहे हजार बार यकीन खो जाए, तब भी ये डोर टूटने ना देना। क्या खबर अल्लाह ताला को टूट टूट कर बांधी गई कितनी पसंद हो, क्या खबर इसे तुम्हारा बार बार पुकारना कितना पसंद हो। याद रखो, हर इंसान को इसके नसीब का मिलता है। किसी को आगाज में ही बेहतर मिलता है तो किसी को कोशिश और किसी को दुआ से। तुम जानते हो कि अल्लाह ताला अपना कुन कब फरमाता है, जब तुम वक्ती आजमाइशों से नहीं हारते। तुम जानते हो कि जिंदगी में मौजज़ात आखिर होते कब है। जान लो कि रब मौजज़े इन्हीं के लिए करता है जो सब्र के साथ इससे बार बार मांगता है। अगर तुम मायूस होने लगो या थकने लगो तो तहज्जुद के सजदों में आंसू बहाकर मांग लेना, वो तुम्हें खाली हाथ हरगिज नहीं लौटाएगा। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी मनपसंद चीज तुम्हें हासिल हो जाए तो जान लो कि अल्लाह तबारक व तआला का कुन तब आता है जब तुम अपनी मनपसंद चीज पाने के लिए अल्लाह को इसके मनपसंद अंदाज में मनाते हो। जानते हो इसका मनपसंद अंदाज क्या होता है? कि तुम्हारे आगे इस रास्ते पर अंधेरा ही अंधेरा हो और तुम्हारा दिल बड़े इत्मीनान के साथ इस रास्ते पर भी अल्लाह से गहरी उम्मीद रखता हो। प्यारे अजीजों, तो तुम क्यों घबराते हो मुकद्दर के फैसलों पर? क्या तुम जानते नहीं कि तुम्हारा रब गफूर रहीम है? जब वो रब अपनी मदद करने पर आता है तो समंदर से भी रास्ता बना देता है। वो सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला, वो तुम्हें सब कुछ देने के लिए तैयार है। जिसका तुमने ख्वाब देखा है वो वहां से वसीला पैदा करेगा जहां से उम्मीद भी नहीं। जब तुम्हें
لا حاصل کی بے چینی الجھا دی تو یاد رکھو کچھ سوالوں کے جواب عرش سے اترتے ہیں، نہ ہی دیر سے ملتا ہے اور نہ ہی جلد۔ وہ تمہاری سوچ سے کئی بڑھ کر نوازتا ہے، وہ تمہیں ان منزلوں تک بھی پہنچاتا ہے جن تک تم پہنچنا چاہتے ہو۔ جانتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا کن کب فرماتا ہے؟ وہ تمہارے لیے معجزے کب کرتا ہے؟ وہ لا حاصل خواہش، لا حاصل تمنا، لا حاصل آرزوئیں سب حاصل ہو جاتی ہیں جب بات تہجد کے سجدوں تک پہنچتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری چاہت کو خفیہ وسیلوں سے تم تک پہنچا دے، اور پھر خوبصورت معجزہ تمہاری تقدیر بدل دے۔ پیارے عزیزو، جن ہاتھوں کو تم نے اٹھا رکھا ہے، ان ہاتھوں میں ایک دن وہ سب ہوگا جس کے لیے تم اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑاتے ہو۔ یقین رکھو تم اپنی منزل کے بہت قریب ہو۔ مخلص دل کا بہترین اختتام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز اس کے نصیب میں لکھ دیتا ہے جس کی وہ خواہش رکھتا ہے۔ دعائیں اس کے نصیب کو بدلے بغیر نہیں ٹھہرتی۔ تمہارا بار بار تڑپ کر مانگنا علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نصیب میں گنجائش رکھی ہے۔ وہ تمہاری دعاؤں پر ان کا قلم ضرور پھیرے گا۔ تم دیکھنا ایک دن تمہارے پاس وہ سب کچھ ہوگا جسے پانے کی امید میں تم اتنی دعائیں کرتے ہو، سارا دن صبر کرتے ہو، راتوں کو اٹھ کر تہجد پڑھتے ہو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں وہ سب کچھ دے گا جس کی تم تمنا کرتے ہو۔ تمہارا انتظار ضائع نہیں جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ آپ کو سب لوگوں کی خواہشات اور آپ کی مانگی ایک ایک دعا بہت جلد قبولیت کا شرف حاصل کر لے۔ پیارے عزیزو، سورہ کوثر قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت ہے، جس کے بارے میں مشہور یہی ہے کہ یہ سورہ مکی صورتوں میں سے ہے۔ جس وقت حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپن میں انتقال ہوا تو کفار مکہ، خاص کر کے عاص بن وائل، آپ کو ابتر کہہ کر تانا دینے لگا۔ ابتر کا مطلب جس کی نسل آگے نہ چلے، یعنی جس کا کوئی لڑکا نہ ہو۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے اطمینان کے لیے یہ صورت نازل فرمائی کہ آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی عظیم نعمت سے نوازا ہے جو کسی نبی یا رسول کو بھی نہیں عطا کی گئی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کی گئی ہے کہ حضور ہمارے درمیان تشریف فرماتے ہیں، اتنے میں آپ کو کچھ اونگ سی طاری ہوئی، پھر آپ نے مسکراتے ہوئے سر مبارک اٹھایا۔ بعض روایت میں ہے کہ لوگوں نے پوچھا آپ کس بات پر تبسم فرما رہے ہیں، اور بعض میں ہے کہ آپ نے خود لوگوں سے فرمایا اس وقت میرے اوپر ایک سورت نازل ہوئی ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر پڑھی۔ اس کے بعد آپ نے پوچھا جانتے ہو کہ کوثر کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ معلوم ہے۔ فرمایا وہ ایک نہر ہے جو میرے رب نے مجھے جنت میں عطا کی ہے، جس میں بہت خیر ہے، اور وہ حوض ہے جس پر میری امت قیامت کے روز پانی پینے کے لیے آئے گی۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس کے پڑھنے پر ہمیں اجر ثواب کتنا ہے، اس کے پڑھنے پر آخرت میں ہمارے لیے کیا خزانہ ہے، اور دنیا میں اس کے پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک کیا کیا حاجات انسان کی قبول فرماتا ہے۔ تو پیارے عزیز دوستو، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن پاک کا ایک حروف پڑھے اس کو 10 نیکیوں کے برابر نیکی ملتی ہے۔ خیال رہے کہ الف لام میم ایک حروف نہیں بلکہ الف لام میم 3 حروف ہے، لہٰذا اتنا پڑھنے سے 30 نیکیاں ملیں گی۔ اس چھوٹی سی سورت کے 108 حروف ہیں، جس کو صرف ایک بار پڑھنے سے اللہ پاک 10,800 نیکیاں نام اعمال میں لکھ دیتا ہے، اور اگر اس کو دن میں 33 بار پڑھا جائے تو کل حروف کی تعداد 3,564 بنتی ہے، اور پھر ان حروف پر نیکیاں 35,640 بن جاتی ہیں، وہ بھی صرف 10 منٹ کے ذکر سے۔ تو پیارے عزیزو، سوچے قیامت کے دن صرف ایک نیکی سے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہونا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذخیرہ ہے جو ہم چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اور کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری زبان تو خاموش ہوتی ہے۔ اگر اس کو سورہ کوثر پڑھنے میں لگا دیں تو کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ ہم جمع کر سکتے ہیں۔ پیارے عزیزو، اگر آپ روزانہ صبح 33 بار سورہ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تو اس سے آپ کو دنیا میں جو فائدہ ملے گا، اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا
کہ جو بھی جائز دعا اللہ پاک سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ آپ کی جو بھی صبح کے وقت حاجت ہوگی وہ اللہ پاک پوری فرما دے گا۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو 33 بار سورہ کوثر پڑھنے کا معمول بنائیں، 10 دن تک آپ مسلسل کرتے رہیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ چاہیں یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی شادی نہیں ہو رہی تو آپ کو اس میں بھی کامیابی ملے گی۔ آپ بے روزگار ہیں، آپ کو کوئی کام نہیں مل رہا تو آپ کے لیے بھی یہ وظیفہ بہتر ہے۔ آپ کے دشمن ہیں تو ان سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، مقصد ہو، آپ اس وظیفے کے ذریعے آپ اپنا مقصد پورا کر سکتے ہیں۔ پیارے عزیزو، آپ نے صرف 10 دن اس وظیفے کو کرنا ہے اور انشاءاللہ ان 10 دنوں میں آپ کو بہت اچھی خوشخبری ملے گی۔ میرا یقین ہے کہ جو شخص بھی اپنے دل میں جو بھی حاجت لے کر سورہ کوثر کو روزانہ 33 بار پڑھے گا اور پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے، پھر نماز کی پابندی کرتا ہے، تو اللہ پاک اس کی جو بھی حاجت ہوتی ہے وہ 10 دنوں میں ضرور پوری فرما دیتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے۔ آمین۔ پیارے عزیزو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔